मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे नहाते वक्त पेशाब क्यों आता है। आज की ये वीडियो बहुत हिकमत भरी वीडियो है जो आज मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। प्यारे दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जब वो नहाने के लिए जाते हैं तो उनको पेशाब आता है, तो फिर पेशाब करने के लिए जाते हैं, पेशाब करके फिर नहाते हैं तो उनको फिर पेशाब आता है। ये बार बार पेशाब आना किस चीज़ की निशानी है? बहुत सारे लोगों की ये शिकायतें होती हैं कि जब हम नहाने के लिए जाते हैं तो हमें पेशाब आता है। आज उसी मौजू पे वो वीडियो मैं आज आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। आपसे गुजारिश करूँगा कि बहुत ही तवज्जो और इत्मीनान के साथ इस वीडियो को देखिएगा कि जिन जिन लोगों को बार बार पेशाब आने की दिक्कत है वो इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। आइए सुनते हैं। आज हम बात करेंगे कि नहाते वक्त पेशाब का आना ये किस चीज की निशानी होती है, आखिर ये क्या मसला होता है। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि जब वो नहाने के लिए बैठते हैं और जब अपने सर के ऊपर पानी डालते हैं तो उनका पेशाब निकल जाता है, पेशाब के कतरे निकल जाते हैं, या बहुत सारे लोगों को पूरा पेशाब ही आने लगता है। तो वो क्या करते हैं कि नहाना धोना छोड़ करके फिर वो पेशाब करने के लिए जाते हैं, फिर आकर के नहाते हैं, फिर दो चार कतरे निकल जाते हैं। इसी तरीके से ये परेशानी बहुत सारे लोगों के साथ में होती है। तो अगर नहाते वक्त आपको पेशाब का मसला है कि जैसे ही पानी डालते हैं और आपको पेशाब आता है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो इसके अंदर मैं इसका इलाज भी बताऊंगा और इंशाल्लाह फिर कभी ये दिक्कत आपको नहीं होगी। तो देखिएगा, सबसे पहली बात मैं आपको ये बता दूं कि नहाने के दौरान जब जिस्म पर ठंडा या गर्म पानी डालते हैं तो जिस्म के पट्टे और आसाब पर ये असर डालता है, और बाज लोगों का जो है ना मसाना कमजोर होता है, जिसकी वजह से पेशाब रोकने की सलाहियत कम हो जाती है और पेशाब बे इख्तियार खारिज होने लगता है। ठीक है, पानी डाला, उससे जो है पट्टों पर आसाब पर जोर पड़ा, प्रेशर पड़ा, और फिर मसाने की कमजोरी, और मसाने की कमजोरी की वजह से पेशाब जो है खारिज होने लगा, निकलने लगा। तो सबसे पहला मसला ये होता है। अब यहाँ पर एक चीज मैं आपको और बता देता हूँ। देखिएगा, जो यूनियन ब्लेडर होती है ना, जो पेशाब की थैली होती है, बहुत सारे लोगों की जो बहुत ज्यादा वीक हो जाती है, बहुत ज्यादा कमजोर हो जाती है, जिसकी वजह से पेशाब रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो उसकी वजह से भी ये मसला होता है। तो ये तिब्बी एतबार से मसाइल थे, लेकिन अब हम बाद में देखेंगे रूहानी एतबार से कि रूहानी एतबार से हमें क्या करना होगा। तो देखिएगा, ऐसे अफराद को चाहिए कि वो नहाने से पहले या तो पेशाब वगैरह से फारिग हो लें, और पेशाब करने के बाद फिर भी अगर पानी आप डाल रहे हैं फिर भी पेशाब आ रहा है, तो फिर किसी अच्छे यूरोलॉजिस्ट से आप संपर्क करें, यूरोलॉजिस्ट को दिखाएं और अपना इलाज करें। ये तिब्बी एतबार से जो बात थी वो मैंने आपको बता दी है। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज मैं आपको और बता देता हूँ कि हजरत हकीम लुकमान, जो बहुत बड़े हकीम जिनका जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुकद्दस के अंदर किया है, उन्होंने इसके ताल्लुक से कुछ अहम और खास बातें कही हैं। आपने इरशाद फरमाया कि पेशाब करने के फौरन बाद पानी ना पिए वरना पेशाब पीला आएगा। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि पेशाब पीला आने लगता है। लोग सोचते हैं कि यार पता नहीं अचानक से पेशाब पीला क्यों आ रहा है। तो इसकी वजह यही है कि आप पेशाब करके आए और आपने फौरन पानी पी लिया, तो इससे पेशाब पीला आने की बीमारी लग जाती है। इसी तरीके से लिखा है, आप फरमाते हैं कि टॉयलेट करने के फौरन बाद रोटी ना खाया करो वरना बवासीर की बीमारी भी लग सकती है। और ऐसे ही आगे लिखते हैं कि नहाने के फौरन बाद आंखों में सुरमा मत लगाओ। नहाने के फौरन बाद आंखों में सुरमा नहीं लगाना चाहिए, इससे जो है आंखों की रोशनी कम हो जाती है। बहुत सारे लोग नहा के आए, बालों में तेल डाला और सुरमा भी लगा लेते हैं, तो इससे क्या है, आंखों की रोशनी कम होने लगती है। और आगे लिखते हैं कि नहाने के फौरन बाद सोया मत करो। नहाने के फौरन बाद सोया मत करो, इससे जो है दिमाग कमजोर होने का अंदेशा है, इससे दिमाग कमजोर होने का अंदेशा है। और इसी तरीके से लिखते हैं कि जमाही लेते वक्त कभी अंगड़ाई मत लेना, इससे तुम्हारी जबान को लकवा होने का भी अंदेशा है। और आगे आपने फरमाया कि आधी रात को उठकर कुछ मत खाओ वरना पेट में पानी आने का अंदेशा है। ठीक है, आंत वगैरह में पानी आने का अंदेशा होता है। तो ये कुछ चीजें हजरत हकीम लुकमान ने बयान की हैं। अब आइएगा, अगर किसी को नहाते वक्त पेशाब आता है तो फिर दो निशानी है।
دو چیزیں پائی جاتی ہیں. پہلی نشانی یہ ہے یا تو یونین بلیڈر ویک ہو چکی ہے، یعنی مثانہ کمزور ہے، اس وجہ سے پیشاب آ رہا ہے. اور جو دوسری نشانی ہے وہ اب میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں کہ وہ دوسری نشانی کیا ہے، جس کے تعلق سے بہت سارے علماء کرام نے بھی لکھا ہے. دیکھیے گا، ہمیں صرف جسمانی بیماری پر نہیں رکنا چاہیے، کیونکہ اسلام صرف ظاہری ہی نہیں بلکہ باطنی صفائی کا بھی دین ہے. اگر یہ کیفیت بار بار آپ کے سامنے آ رہی ہے، یعنی جب بھی آپ نہانے کے لیے جاتے ہیں، ہر دوسرے دن تیسرے دن یا روزانہ آپ نہاتے ہیں اور بار بار آپ کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے کہ پانی ڈالتے کے ساتھ ہی پیشاب آ رہا ہے، تو اب میری بات کو دھیان سے سنیں. دیکھیے گا، غسل جنابت کر رہے ہو آپ، غسل جنابت کر رہے ہو، یا نماز کے لیے بہت سارے لوگ وضو کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں، تب بھی ان کے ساتھ میں ایسا ہوتا ہے، یا دل میں وسوسے اور بے چینی بہت زیادہ ہونے لگتی ہے. جیسے آپ نہانے کے لیے بیٹھے، دل میں گھبراہٹ، بے چینی ہے نا، پیشاب کا نکل جانا، یہ آپ کے ساتھ ہو رہا ہے. یا پھر آپ وضو کرنے کے لیے بیٹھ رہے ہیں تو دل میں بہت زیادہ وسوسے اور بے چینی آپ کے ساتھ ہو رہی ہے، تو پھر آپ ذرا سمجھ لیں یہ کس چیز کی نشانی ہے. تو دیکھیے گا، ایک روحانی اشارہ ہو سکتا ہے. کیا ہو سکتا ہے؟ ایک روحانی اشارہ ہو سکتا ہے. اب وہ روحانی اشارہ کیا ہے؟ شیطان یا جن انسان کو طہارت کرنے سے، پاکی حاصل کرنے سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے، چاہے وہ شیطان ہو یا جن ہو. کیا کر رہا ہے؟ روکنے کی کوشش کر رہا ہے. اہل سنت کا موقف ہے، اور جیسا کہ کتاب ہے، اس کتاب کے اندر بھی لکھا ہے الزواجر عن اقتراف الکبائر کے اندر یہ لکھا ہوا ہے، جیسے کہ اہل سنت والجماعت کے بہت بڑے مشہور عالم دین امام ابن حجر ہیتمی شافعی فرماتے ہیں کہ شیطان انسان کو وسوسوں میں مبتلا کرتا ہے، خاص طور پر وضو اور غسل کرتے وقت. خاص طور پر جب آپ وضو کرنے کے لیے بیٹھیں گے تو آپ کے ذہن کے اندر غلط اور گندے وسوسوں میں شیطان ڈال دیتا ہے. اور اسی طریقے سے جب آپ نہانے کے لیے بیٹھیں گے تو پھر شیطان آپ کو گندے وسوسے آپ کے ذہن کے اندر ڈالتا ہے تاکہ وہ عبادت سے دور رہے. الزواجر عن اقتراف الکبائر کے اندر یہ لکھا ہوا ہے. اور بھی اس کے علاوہ بہت سارے فقہاء کرام نے، بہت سارے علماء کرام نے اس کے حوالے سے لکھا ہے کہ جب شیطان انسان کو وسوسے اور طہارت کے معاملے میں شک میں ڈالے، جیسے مان لیجیے گا آپ وضو کرنے کے لیے بیٹھے اور آپ نے ہاتھوں میں پانی ڈالا تھا کہ آپ کو ایسا لگا کہ یار پیشاب کا قطرہ نکل گیا، تو آپ شک میں پڑ گئے. آپ نے دیکھا رومالی وغیرہ چیک کی تو آپ کو لگا کہ یار ہے تو کچھ نہیں، پھر آپ کو شک پیدا ہو گیا، تو آپ کا دل کرے گا چلو یار نماز نہیں پڑھ لیں. ایک دن آپ کو شک ہوگا، 2 دن شک ہوگا، 3 دن شک ہوگا. تو اس طریقے سے پیشاب کے قطرے آتے ہیں بہت سارے لوگوں کو. جب انہیں زیادہ شک ہونے لگتا ہے نا تو وہ سوچتے ہیں کہ چلو یار ہمیں یہ بیماری ہو گئی ہے، اب ہم نماز نہیں پڑھیں گے، جب یہ بیماری ٹھیک ہو جائے گی اس کے بعد ہم نماز پڑھنے کے لیے جائیں گے. میرے عزیز ایسا مت کرنا، علاج کریں، ٹھیک ہے. اور اگر آپ کی ایسی حالت بھی ہے تو آپ وضو کر کے نماز پڑھنے کی شریعت آپ کو اجازت دیتی ہے اتنی دیر کے لیے، ٹھیک ہے. تو آپ شیطان کے وسوسوں میں آ کر کے، جنات کے بہکاوے میں آ کر کے آپ کو نماز نہیں چھوڑنا ہے، ناپاک نہیں رہنا ہے، بلکہ پاکی حاصل کرنا ہے اچھے طریقے سے. تو آگے لکھا ہے اس کا علاج کہ ہر غسل اور وضو سے پہلے آپ کو کرنا کیا ہے. اب میں آپ کو اس کا علاج بتا رہا ہوں جو علماء کرام نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے. جب بھی آپ غسل کرنے کے لیے جائیں تو اس سے پہلے غسل خانے سے باہر ہی آپ کو 3 مرتبہ سورہ ناس پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آیت الکرسی پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ کو جو ہے یہ چاروں کل، ٹھیک ہے، چاروں کل پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کر لینا ہے. بس اس کے لیے آپ اس کے بعد نہانے کے لیے چلے جائیں. پھر آپ کو کیا کرنا ہے، ہر جمعہ اور پیر کو جو ہے پانی آیت الکرسی کا یا سورہ بقرہ کا پانی دم کرا کر رکھ لیں، اور ہر پیر اور جمعرات کو اس پانی کو آپ دم کرائیں اور روزانہ اس کو پیتے رہیں. یہ اس کا علاج ہے. اور درود شریف 11 مرتبہ شروع میں اور درود شریف 11 مرتبہ لاسٹ میں آپ کو پڑھنا ہے. رات کو سونے سے پہلے سورہ فاتحہ، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس اور آیت الکرسی کا روزانہ آپ کو ورد کرنا ہے. تو شیطانی وسوسوں اور جنات کے اثرات سے انشاءاللہ آپ بچے رہیں گے، اور سر پر پانی ڈال کر کے جو پیشاب آ رہا ہے اس سے بھی انشاءاللہ آپ کو نجات مل جائے گی. سب سے پہلی بات، طبی اعتبار سے اگر کمزوری ہے مثانے کی تو علاج کرائیے گا. اور روحانی اعتبار سے اگر شیطان آپ کو وسوسوں میں ڈال رہا ہے یا جنات کے اثرات ہو رہے ہیں تو پھر آپ یہ روحانی علاج کریے گا. نہانے سے پہلے سورہ فلق، سورہ ناس، آیت الکرسی پڑھ کر کے آپ جائیے گا.
نہانے، وضو سے پہلے بھی پڑھیے گا. اسی طریقے سے جب آپ رات کو سونے کے لیے چلیں تو یہ ساری چیزیں پڑھ کر کے سوئیں. انشاءاللہ شیطان اور جنات آپ سے دور رہیں گے، پھر آپ کے اوپر حملہ آور نہیں ہوں گے. اس ویڈیو کو آپ آگے بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں تک زیادہ سے زیادہ پہنچے اور وہ شیطانی وسوسوں سے دور رہیں اور عبادتیں اور نمازوں میں وہ لگے رہیں، عبادت سے دور نہ ہوں.